इंसान मदीने मेरे गे मुझका मदीने मेरे गे मुझका इंसान मदीने मेरे बन के सरकार का मेहमान मदीने बन के सरकार का मेहमान मदीने मेरे गे बन के सरकार का आप भी कहें मेहमान जो कुछ मदीने में जाके देखा कुछ मदीने में जाके जो कुछ मदीने में जाके देखा तजल्लियों का लगा मेला जिधर निगाहें उठा जिधर निगाहें उठा के देखा वो देखो देखो सुनहरी जाली इधर सवाली उधर वो देखो देखो सुनहरी जाली इधर सवाली उधर सवाली करीब से जो भी उनके गुजरा करीब से जो भी उनके गुजरा हुजूर ने मुस्कुरा के दे करीब से जो भी उनके गुजरा हुजूर ने मुस्कुरा के देखा हुजूर ने मुस्कुरा के देखा देखा बन के स
سرکار کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ جذبائے حسرت دیدار جو تڑپاتا ہے جذبائے حسرت دیدار جو تڑپاتا ہے اپنی کوتاہ نگاہی کا خیال آتا ہے اور کوئی رو بھر آتی ہیں آنکھیں میری میں سمجھتا ہوں مدینہ اسے یاد آتا ہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کیا کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میرے گئے زندہ رہنا ان کے در پر پڑ رہو زندہ رہنا ہو تو انسان اور یہ در ایسا در ہے کہ نہ دکان چ پھڑک نہیں پیندی دل شیشے نو تڑک نہیں پیندی اوے شہر نبی وچوں سب کچھ لبدا ایک منگتے نو چڑک نہیں پیندی کل جہاں سوال ہی ہے زندہ رہنا سچی بات کھری بات یہ ہے کہ زندگی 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 بس وہیں کی ہے زندہ رہنا انسان مدینے میرے گئے وہی ساتھ ہیں سرور کی وہی دن ہیں حاصل زندگی زندہ رہنا
حج و زیارت کی۔ اللہ حضرت سائم چشتی رحمت اللہ علیہ حرمین شریفین کی بالخصوص مدینہ پاک کی جب حاضری کر کے واپس گئے تو ان کے عزیز جمع ہوئے انہیں مبارکباد دینے کے لیے، تو آپ نے وہاں فی البدی ایک بات کہی کہ مبارک دے رہے ہو تم مجھے حج و زیارت کی، مبارک دے رہے ہو تم مجھے حج و زیارت کی، میرا میرا دکھ بھی تو دیکھو، میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں، میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں، زندہ رہنا۔ یوں ادا کرتے ہیں حاصل کلام شیر، یوں ادا کرتے ہیں اشا محبت کی نماز، یوں ادا کرتے گئے عشاق محبت کی نماز، سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینہ، اصل نماز ہے یہی اور روح نماز ہے یہی کہ سجدہ کعبے اشاقِ روضہ کعبے میں سبحان اللہ سجدے کو تو جھکے، اللہ کیا کہیں، اشاقِ روضہ کعبے میں سجدے کو تو جھکے پر اللہ جانتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے، سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے، حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو، اللہ سجدہ کعبے دھیان مدینے میرے گے، حاجیو آو شہنشاہ کا روضہ دیکھو، حاجیو
اب کعبے کا کعبہ دیکھو سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے شہنشاہ کا رازہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے اب دھیان مدینے اور کیوں کہ تجلی کمانا سمندر بھی دیکھا تجلی کمانا سمندر بھی دیکھا یہ مانا کہ پیرانے کلیر بھی دیکھا درے غوث پر سر جھکا کر بھی دیکھا مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہے دیکھیے کہ دل الجھتا ہے تو سینے کی طرف دیکھتے ہیں جتا گے تو سینے کی طرف دیکھتے ہیں اپنے آقا کے مدینے کی طرف دیکھتے ہیں وقت نے دے آشفت مزاج جو حرم سے بھی مدینے کی طرف دیکھتے ہیں سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میرے گے اقبال میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب بات میرے مرشد نے مجھ کو یہ سکھائی ہے کہ سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے ملے شاہ میں کون بیچاری نی میں تارن ہارے تاری سجدہ کعبے میں ہو چھوڑ کہہ کر آزم کہ آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میرے سبحان اللہ نعرہ تکبیر بآوازِ بلند بولیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جو ابھی تک تھکا نہیں ہے وہ رسالت کے نام پر ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولے نعرہ رسالت نعرہ رسالت عزیزان محترم میں دونوں عظیم شخصیات سے قبلہ خالد بھائی اور شاہ صاحب ریکویسٹ ہے آپ دونوں آج بادشاہ بیٹھے ہیں ہجر سنائیں یہ بڑی دیر سے تمنا تھی یقین کریں ہجر بسم اللہ تھوڑا سا یہ رنگ میں دیکھنے کے لیے بڑے سال ہم ہمیشہ یہ نہیں کہ ہمیں مائک مل جائے تو بس
ہم نتھی ہو جائیں, ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں. تو آپ کی محبت سر آنکھوں پر فرمائشیں جتنی بھی ہیں وہ آج رہ جائیں گی, پھر انشاءاللہ کسی موقع پہ نہایت مختصرا جس طرح آپ نے ہجر کی بات کی تو عارفانہ کلام دو تین شعر پڑھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے ایک نعت کے دو شعر. آپ سادو نو جاگا میں نظر آیا ہی نہیں, آپ سادو نو جاگا میں نظر آیا ہی نہیں, آپ نظر آیا ہی نہیں, آپ ساتوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے کوئی یار بنایا ہی نہیں, سب کو بار بار مدینہ پاک کی بادر حاضر نصیب فرمائے. لیکن ایک بات ہے کہ جاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. شاعر لکھتا ہے کہ جو بھی کعبے سے پلٹ آئے مدینے نگر, جو بھی کعبے سے پلٹ مدینے نہ گئے یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں, یہ سمجھ لو انہیں آقا نے بلایا ہی نہیں. جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے, جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے, پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, پھر نکیروں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں. اسی کے ساتھ جیسا کہ ہمارے بھائی نے ہجر کی بات کی, نعتیہ کافی حضرت خواجہ محمد یار فریدی رحمۃ اللہ علیہ مختصر پیش کرتے ہیں. رسنا سانبلیا رسنا
گئیاں رسنا ساولیا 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 بیٹھی رو رو میں کاغ اڈارا آلا پاوا قاصد بھیجا میں تقاصد بھیجا میں ڈھتی گیا حال بیمارا یار فریدہ میں تائیں میں رواں جی میں وچھڑی کونج قطاراں کنگی ہووے تے میں زلف محبوب دیواما آمین ہوش میرے دی بن جائے جتی تے میں آقا دے پیری جاما سونا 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 دے سونا میں ڈے دکھ وچ رازی سکھ نو چلے پاوا یا فریدا کدی مل پوے سونا اونو رو رال سنا خواجہ غلام فرید خواجہ غلام فرید سرکار یہ ہجر کے بادشاہ ہیں آپ لکھتے ہیں کہ تن تندور تے ہٹیاں بالن اسا ہاما نال تپایا تن تندور تے ہٹیاں بالن اسا ہاما نال تپایا پر پر بکا اسا کیتے پیڑے اتو عشق پلے تھن لایا تن دی ہانڈی من دا سالن اتے لون سبردہ پایا خواجہ غلام فرید میں ساری تیری تینوں اجے اعتبار نہیں آیا بدکار کمینی کتڑی میں بدکار کمینی کتڑی اصلوں در چنڈے تے ستڑی میں بدکار بدکار کمینی
تے ستڑے لطف کرو ایک بار